अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में उज़ैर अहमद। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने काजी फैसल साहब को नफसियाती मरीज़ क्यों कहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन जो अपने ढिठाई की वजह से मशहूर हुआ है, उसने आज क्या किया, उसके ऊपर बात करेंगे। फजलुर रहमान साहब ने PTI के किस बंदे को, किस ओहदेदार को सूरह अल इमरान पढ़ के सुनाई और क्यों सुनाई, कल की जो मीटिंग थी परसों की उसके अंदर, उसके ऊपर बात करेंगे। और आखिर में, बल्कि शुरू हम इससे करते हैं कि फजलुर रहमान साहब अपना माइंड दे चुके हैं कि वो काजी फैसल साहब की को एक्सटेंशन नहीं दे सकते और वो कहीं भी नहीं देख सकते। ये चीज़ हमने आपको 11 दिन पहले बताई थी। आज उनके सबसे नंबर 2 समझे जाने वाले JUIF में गफूर हैदरी साहब, उन्होंने काजी फैसल साहब के हवाले से क्या कहा है और हमने 11 दिन पहले आपको क्या बताया था। क्योंकि अभी तक स्टेटेड पोजीशन एज के हवाले से आ रही थी, मुद्दत के हवाले से आ रही थी, फजलुर रहमान साहब की या उनकी जमात की, काजी फैसल साहब के हवाले से उस तरह से नहीं आई थी। लेकिन 11 दिन पहले हमने आपको एक चीज़ बताई थी, वो भी आपको सुनवाएंगे। और गफूर हैदरी साहब ने काजी फैसल साहब के हवाले से क्या कहा है वो मैं आपको बताता हूँ। आईनी तरमीम में फाइज ईसा जैसे शख्स को सपोर्ट नहीं कर सकते, गफूर हैदरी। काजी फैसल ने मुबारक सानी केस में जो फैसला दिया, जानबूझ कर दिया, यह हम आपको बताएंगे। जो मैंने 11 दिन पहले आपको बताया था, कौम के दबाव पर वापस हुआ, कौम के दबाव पर वो हुआ मुबारक सानी वाला। आईनी तरमीम में हम ऐसे शख्स को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। आगे जाके गफूर हैदरी साहब कहते हैं, हमने कानून साजी करनी है और आइन जो है वो जो मिसाके मिल्ली है कहलाता है, वो अगर इतना मख्फी हो तो कैसे देखा जा सकता है। मतलब है आप आईनी तरमीम कर रहे हैं, उसको छुपा के रखा हुआ है। फिर कहते हैं जी पार्लियामेंट जो है वो सबसे बालातर है, होनी तो चाहिए। जिस पार्लियामेंट के मेंबर को ये पता नहीं है कि जो चीज़ मैं दस्तखत करने जा रहा हूँ उसके अंदर है क्या, जिस जमात के हेड को पता नहीं है, एक जमात को एक ड्राफ्ट दिया जाए, दूसरे को दूसरा दिया जाए, तीसरे को तीसरा दिया जाए, जिसको ये तक पता ना हो और ये कौन है जो ऐसे ऐसे ड्राफ्ट दे रहा है, ये भी आपको पता है। और फिर कहना कि पार्लियामेंट जो है वो उसका बनाया हुआ आइन रीराइट नहीं हो सकता। यानी कि जो 16-17 जजेस हैं जो पता नहीं कितनी अर्क रेजी करके जज बनते हैं, वो आइन की तशरीह नहीं कर सकते। लेकिन आइन बनाने वाले जो हैं, जिनको ये नहीं पता कि हम किस चीज़ के ऊपर दस्तखत कर रहे हैं, वो सारा कुछ कर सकते। और फिर उन्होंने कहा हमें कायल करने में मायूसी के बाद हुकूमत ने सिलसिला रोक दिया, फिर रब्ता नहीं किया। गफूर हैदरी साहब यानी वो तरमीम के हवाले से, पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट हमें नहीं मिला। हुकूमत के ड्राफ्ट से जो हमने अखज़ किया है कि इसमें इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ, जिसमें फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं आर्टिकल 8 और पता नहीं किस चीज़ में चेंजिंग करवाने की वो कोशिश की और की भी है, वो इस चीज़ का क्रेडिट भी ले रहे हैं, लेकिन देखते हैं। और फिर कहते हैं गफूर हैदरी साहब, आईनी अदालत के फैसला तब होगा जब हमें ड्राफ्ट मिलेगा। आईनी अदालत यानी आईनी अदालत जो कहना है कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट लगेगी, वो कहते हैं जब हमें ड्राफ्ट ही नहीं मिला तो हम आईनी अदालत का फैसला कहाँ से कर लें। अब ये कहा जा रहा है ना फजलुर रहमान साहब आईनी अदालतों पर मान गए। अब ये नंबर 2 है गफूर हैदरी साहब, तो वो ये कह रहे हैं। गफूर हैदरी ने कहा कि हम असूल को छोड़कर गवर्नर जैसा ओहदों के लिए अपना मौक़िफ़ नहीं बदल सकते। हुकूमत ने अलग ड्राफ्ट बनाया और पीपल्स पार्टी ने कहा कि हमारे पास एक अलग ड्राफ्ट है, जो मैं बात कर रहा हूँ, हर किसी को अलग अलग ड्राफ्ट दिया गया। गफूर हैदरी ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट की दिलचस्पी मौजूदा तरमीम में कितनी थी, हुकूमत को इस हवाले से पता है। ये जनाब सब बातें की गफूर हैदरी ने। गफूर हैदरी साहब ने आज जो 16, 26, 27 सितंबर को जो कहा, हमने अपने प्रोग्राम में 16 सितंबर को क्या कहा था, क्या बात की थी और फजलुर रहमान साहब के हवाले से क्या कहा था, काजी फैसल साहब के हवाले से वो कभी नहीं मानेंगे, क्या बताया था आपको, सुनिएगा जरा क्लिप। काजी फैसल साहब के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब बिल्कुल वाज़ेह हैं। वो किस तरह हैं कि उन्होंने मुद्दत मुलाजमत के अंदर बिल्कुल सपोर्ट करने से इनकार कर दिया है। अब ये हुआ कैसे है, क्यों हुआ, इसकी मैं अंदर की 1-2 चीज़ें भी आपको बताऊंगा। एक तो ज़ाहिर है काजी फैसल साहब के हवाले से जो मौलाना फजलुर रहमान साहब का अपना वोट बैंक है, वो काजी फैसल साहब के हवाले से खासतौर पर खत्म नबूवत के हवाले से क्या समझती है। हालांकि वो इस तरह की चीज़ नहीं है, लेकिन एक जो इमेज बैठा हुआ है उसके हवाले से क्या समझती है, वो एक फैक्टर था। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ज़ाहिर है अपने वोटर सपोर्टर को तो नाराज़ नहीं करना था, लेकिन वो PTI को भी नाराज़ नहीं करना चाहते थे। तो उन्होंने एक तीर से एक किस्म के 2 शिकार किए। PTI की क़यादत जब वहाँ पे गई है तो PTI की क़यादत का बाकी सारी चीज़ें बाद में थी, जजेस के ऊपर 5 जजेस के ऊपर भी उनका था, लेकिन पहला जो था PTI की क़यादत का जो जाके वो करते थे कि मुद्दत मुलाजमत में तोसी मिलने का मतलब है कि काजी फैसल साहब दोबारा आ जाएंगे।
اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک تو اپنے ووٹر کا جو میں نے آپ کو بتایا جو اپنی ان کی وکٹ ہے اس کے اوپر انہوں نے سیو کیا، دوسرا ان کے اوپر احسان کرنے کے لیے بھی انہوں نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے یہ والی چیز تو بالکل پکی ہے، اور انہوں نے حکومت کو جا کے صاف صاف بتا دیا، ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی خبر آئی ہے کہ انہوں نے حکومت کو صاف صاف بتا دیا کہ مدت ملازمت والا تو کام نہیں ہے۔ اب قاضی فائصل صاحب اگرچہ، تو ناظرین یہ فضل الرحمان صاحب کا موقف ہے۔ اس سے جڑا ایک اور چیز، سلمان اکرم راجہ صاحب اور بدھ یا جمعرات کو جب گئے یہ سارے وفد فضل الرحمان کو ملنے، بلکہ جمعرات کو، تو اس میں فضل الرحمان صاحب نے سورہ ال عمران پڑھ کے سنائی سلمان اکرم راجہ صاحب کو، جو جتنا وفد کیا ہوا تھا۔ انہوں نے سورہ ال عمران کی کچھ آیتیں پڑھی اور انہوں نے کہا عزت دینے والا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے اور ذلت دینے والا بھی وہ ہے، کوئی ساری بادشاہی اس کی ہے، اور آئین کے حوالے سے بھی انہوں نے کچھ بات کی، لیکن انہوں نے کیا کہا، میں آپ کو ذرا کوٹ اینڈ کوٹ بتاتا ہوں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ مولانا نے سورہ ال عمران پڑھی اور کہا کہ ہمیں اصول اور عزت کے ساتھ کھڑا ہوں میں، بادشاہی کے ساتھ نہیں کھڑا۔ تو انہوں نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ نے مطلب بتایا کہ وہ ابھی تک اس کے ساتھ ہیں۔ ان سے جب پوچھا گیا کہ ایسے آ رہا ہے جیسے ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی فضل الرحمان صاحب مان چکے ہیں، تو انہوں نے کہا ایسی بات نہیں ہے، ٹیکنیکل کی جو جزیات ہیں وہ اس کے اندر اگر کوئی، انہوں نے خیر وہ بیچ میں ٹیکنیکل چیزیں بتائی ہیں، لیکن بقول سلمان اکرم راجہ کے وہ ابھی اس طرح سے نہیں مانے ہیں۔ اب میں آتا ہوں عمران خان صاحب کی طرف۔ عمران خان صاحب نے قاضی فائصل صاحب، آپ کو یاد ہوگا ناظرین، قاضی فائصل صاحب کو انہوں نے نفسیاتی ایک عورت کی، وہ میں آپ کو دکھاؤں گا کبھی، ایک عورت کوئٹہ سے تھیں، وہ کسی کالج میں ٹیچر تھیں، انہوں نے قاضی فائصل صاحب کے حوالے سے کہا تھا مبینہ طور پر کہ یہ جب اسکول میں پڑھتے تھے یا کالج میں پڑھتے تھے تو یہ سارا کچھ پھاڑ دیتے تھے اور سارا کچھ پھینکتے تھے، پھر ان کے خلاف کوئی ایکشن بھی ہوا تھا، اور اس خاتون نے اس وقت ان کو نفسیاتی مریض کہا تھا۔ لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں قاضی فائصل جیسی حرکتیں کر رہا ہے وہ مجھے ذہنی طور پر ٹھیک نہیں لگ رہا، دنیا کے کسی چیف جسٹس نے ایسا نہیں کیا جو فائصل کر رہا ہے، یہ 3 امپائر اور 3 کھلاڑی ہیں، چوتھا ان کے ساتھ پی ڈی ایم ملی ہوئی ہے، ان سب کو ایک دوسرے کی ضرورت، یہ سب ایک دوسرے کی ضرورت ہے ان سب کو۔ قاضی فائصل نے پہلے توسیع کا منصوبہ بنایا، ہمارا انتخابی نشان لینے کا چیف جسٹس کا فیصلہ جانبدارانہ تھا، چیف جسٹس نے پہلے فراڈ الیکشن کو تحفظ دیا، اب یہ پی ٹی آئی کی نشستیں چھیننا چاہتا ہے۔ قاضی فائصل توسیع کے مفاد میں پی ٹی آئی کو کرش کرنا چاہتا ہے۔ نون لیگ پیپلز پارٹی کی فیملی جماعتیں ہیں، نون لیگ اور پیپل پارٹی فیملی جماعتیں ہیں جو انٹر پارٹی الیکشن ہے ان کو نہیں پوچھا جاتا، ہمارے انٹر پارٹی الیکشن کو 3 دفعہ کالعدم قرار دیا گیا، اور ہمارے حوالے سے آگے جا کے کہتے ہیں کہ ای سی پی چیف کو پتہ ہے، یعنی الیکشن سلطان سکندر راجہ کو، کہ جس دن فراڈ الیکشن کھل گیا اس پر آرٹیکل 6 لگے گا، چیف الیکشن کمیشنر اور چیف جسٹس ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اگر چیف جسٹس بے قصور تھا تو پنڈی کے کمشنر کے بیان کے بعد اسے کیوں نہیں بلایا؟ عمران خان صاحب کہتے ہیں چیف جسٹس کمشنر کے اغوا پر بات نہیں کرتا، بتایا جائے کہ کس ملک میں کمشنر کو اغوا کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس نے فرینڈلی جو ٹریبیونل کی بجائے ای سی پی کے امپائر کا فیصلہ کیا ہے تاکہ 2/3 اکثریت حکومت کو دی جائے۔ ان لوگوں کو پاور میں رہنے کا شوق ہے، ایک دوسرے کی ضرورت ہے، ہم لیاقت باغ میں بھرپور جو احتجاج کریں گے، احتجاج کے حوالے سے انہوں نے بات کی۔ اب عمران خان صاحب کی جو باتیں ہیں وہ ایک لحاظ سے ٹھیک ہیں۔ اب جس طرح موجودہ حکومت کو جس طریقے سے نیب کی ترامیم سوٹ کرتی تھی، پہلے سوٹ کرتا تھا کہ جب خود نیب کے گیڑے میں آئے ہوئے تھے کہ جو نیب کی کسٹڈی ہے 90 دن کے لیے یا 40 دن کے لیے نہیں ہونی چاہیے بلکہ وہ 10-15 دن کی ہونی چاہیے، انہوں نے وہ قانون پاس کروا لیا۔ خود نیب سے سارے کیس معاف ہوئے، حکومت میں آگے، پھر انہوں نے نیب میں ایک ترمیم کی کہ نہیں، نیب کی کسٹڈی 15 دن نہیں 40 دن ہونی چاہیے، کیونکہ اس وقت عمران خان صاحب تھے۔ تو یہ قانون سازی ایک قانون لانے کا ایک طریقہ۔ دوسرا، جب انہیں پتہ ہے کہ آنے والا چیف جسٹس جو ہے وہ الیکشن ٹریبیونل کھول سکتا ہے، دھاندلی کر سکتا ہے، جو بھی خدشات ان کے ذہن میں ہیں وہ سارے ہیں، تو وہ ایک اپنی مرضی کی قانون سازی لے کے آتے ہیں اور ایک الگ سے آئینی عدالت بنانے کی تجویز بھی دیتے ہیں، ایج لمٹ کے بھی اوپر بھی بات کرتے ہیں تاکہ ایک پرسن اسپیسیفک قانون بنا کے قاضی فائصل صاحب کو فائدہ پہنچایا جائے۔ اور جو قاضی فائصل صاحب جو ایک پرائڈ لیتے تھے کہ میں نے یہ کیا ہے کہ میں نے اپنی جو چیف جسٹس کی پاورز تھی وہ ساری دے دی کمیٹی کو، وہی چیف جسٹس صاحب اس ٹائم تک دے کے واہ واہ کروا کے اب جب انہیں سوٹ نہیں کرتا
کہ کمیٹی میں منیب اختر بیٹھے، اب سوٹ نہیں کرتا کہ جیسے منظور علی شاہ بھی ظاہر ان کے حساب سے تو نہیں ہے، وہ تو ایک میرٹ کو دیکھ کے کریں گے. اب انہوں نے وہی والی چیز اپنی پسند کے مطابق جو ایکٹ کی صورت میں لے کے آئے، آرڈیننس کی صورت میں، اس کے اوپر ذرا چسکے نہیں، ذرا بولے نہیں قاضی فائصہ صاحب. یہ ایک اپنی مرضی کی قانون سازی. قاضی فائصہ صاحب توسیع چاہتے ہیں، 63A کا فیصلہ بھی خود سنیں گے. کنفلکٹ آف انٹرسٹ اسی میں ہے. اب ایک بندے کو پتا ہے کہ میں نے 63A کا یہ فیصلہ کہ ووٹ ڈالنے کے بعد اس کو سزا جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے، سزا نہیں ہو سکتی اس طرح سے، تو وہ اپنی مرضی کا فیصلہ کریں گے. ظاہر ہے انہیں پتہ ہے کہ 63A کو میں نے اس طریقے سے اڑا دیا تو جو قانون سازی ہوگی پی ٹی آئی کے لوگ آ کے جس طرح وہ 40 کو کہہ رہے ہیں ووٹ ڈال دیں گے، تو فائدہ کس کا ہے؟ قاضی صاحب کا. یہ ہے قانون کہ جس میں اپنے فائدے دیکھے جاتے ہیں، جس میں میرٹ نام کی چیز نہیں ہے، جس میں یو ٹرن کے انبار ہیں، جس میں تھوڑے ایک دن پہلے فیصلہ کچھ اور ہوتا ہے اور اس کو اصول کہا جاتا ہے، دوسرے دن وہ اصول آپ کو سوٹ نہیں کرتا اور دوسرے دن آپ دوسرا فیصلہ کر لیتے ہیں اور اس کو بھی اصول کہتے ہیں. اور اس طرح یہ آئین کے اندر چھپتے ہیں کہ آئین یہ کہتا ہے، آئین کی جتنی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں، آئین کی جس طریقے سے کیا گیا ہے اس کو تو ہم بعد میں کسی دن ویڈیو کریں گے، لیکن ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.